بسم اللہ الرحمن الرحیم جی، بلو ورلڈ سٹی کے حوالے سے ایک امپورٹنٹ اپ ڈیٹ، اور صرف آپ لوگوں کو یہ فیلنگ اور امپورٹنس بلو ورلڈ سٹی کی لوکیشن کی بتانے کے لیے کہ یہ الحمدللہ بلو ورلڈ سٹی کا وہ ماسٹر پلان ہے جو ہمارا موٹر وے کی پنڈی والی سائڈ پہ، الحمدللہ اس وقت انڈر ڈیولپمنٹ ہے یہ سارا ایریا، اور یہاں پہ یہ موٹر وے ہے، اور یہ وہ ایریا ہے جی جو اس وقت آپ نے ایک ڈی ایچ اے گھندارا کا بورڈ دیکھا ہوگا یہاں پہ لگا ہوا ایگزیکٹلی بلو ورلڈ سٹی کے رقبے کے اپوزٹ، تو یہ وہ ڈی ایچ اے کا وہ پہلا فیز آنے والا ہے انشاءاللہ، اور یہاں پہ یہ کیپٹل سمارٹ سٹی اس طرف بھی ہے اور پرلی طرف بھی وہ کام کر رہے ہیں، اور اس طرف سارا لیفٹ سائڈ پہ بلو ورلڈ سٹی کا وہ بلاکس ہیں ڈفرنٹ جو ہم نے اناؤنس کیے ہوئے ہیں، جس میں جنرل بلاک 2 ہے، پھر پیچھے عوامی بلاک ہے۔ تو یہ صرف آپ کو ایریا کی امپورٹنس اور افادیت بتانے کے لیے، سمجھانے کے لیے کہ یہ موٹر وے ہے، اور یہاں آگے جا کے کیپٹل سمارٹ سٹی نے ابھی اپنا انٹرچینج اوپن کر دیا ہے، جس میں ہمارا ان کا ایگریمنٹ ہے کہ وہ ہمیں بھی ایکسیس دیں گے اور ہم اپنی روڈز کا ایکسیس انہیں دیں گے۔ سملرلی یہ ایک بریکنگ نیوز ہے آپ لوگوں کے لیے کہ ایک اور انٹرچینج یہاں بننے لگا ہے، جس کو انشاءاللہ ڈی ایچ اے اور بلو ورلڈ سٹی مل کے اپنی لینڈ پہ ڈیولپ کرے گا، اور اس کا ایکسیس ڈی ایچ اے، بلو ورلڈ، کیپٹل ساروں کو ہوگا۔ تو انشاءاللہ بلو ورلڈ سٹی بھی جی اپنا انٹرچینج ڈی ایچ اے کے ساتھ مل کے جلدی بنانے جا رہا ہے، تو یہ خوشخبری میں نے کہا بہت بڑی تھی۔ تو آپ لوگوں کو یہاں سے بلو ورلڈ سٹی کی امپورٹنس اور لوکیشن، اور جس پرائس پہ آپ لوگوں کو انوینٹری ملی ہوئی ہے، اس پہ آپ کو تھینک فل ہونا چاہیے۔ ڈی ایچ اے کی ابھی کنال کی فائل کی پرائس مارکیٹ میں کوئی 80-85 لاکھ پہ سرکولیٹ کر رہی ہے، اور اس میں ڈیولپمنٹ چارجز نہیں ہیں۔ ڈیولپمنٹ چارجز جب ڈلیں گے، جب وہ ڈیولپ کریں گے، تو کچھ بھی نہیں، تو یہ کروڑ سے اوپر، یعنی کو اراؤنڈ 1.5 کروڑ کے قریب کنال کا پلاٹ آپ کو ڈی ایچ اے آفر کرے گا، جو بلو ورلڈ سٹی میں ابھی آپ کو اس کی آدھی قیمت پہ ڈیولپمنٹ چارجز سمیت مل جاتا ہے۔ تو آپ لوگوں کو تھینک فل ہونا چاہیے کہ اللہ پاک نے جو یہاں ہم سب نے مل کے خواب دیکھا کہ ایک بڑا شہر بنائیں گے، اور اس میں ہماری یہی خواہش تھی کہ اس ملک کے بڑے ڈیولپرز آئیں، ڈی ایچ اے بھی آئے، کیپٹل ہمارے ساتھ شریک ہو، ہم ہوں اور لوگ ہیں، تو اللہ پاک اس خواب کو شرمندہ تعبیر کرنے چاہ رہا ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑی خوشخبری ہے، میں نے کہا آپ لوگوں سے شیئر کریں انشاءاللہ۔ جزاک اللہ خیر جی۔